لاہور ہائی کورٹ نے حمزہ شہباز کو بیرون ملک جانے کی اجازت دے دی۔ وفاقی حکومت کو نوٹس جاری، 15 روز میں جواب طلب۔ عدالت نے کہا سارا کام نیب نے کرنا ہے تو پارلیمنٹ اور عدلیہ کا کیا کام ہے۔ سرکاری وکیل نے جواب دیا کہ اسحاق ڈار وزیر اعظم کے طیارے پر گئے، واپس نہیں آ رہے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس وزراء کے ایوان میں نہ آنے پر اپوزیشن کے شکوے۔ خورشید شاہ نے کہا کہ وزیر ریلوے کو بلائیں، سوالات کا جواب دینا وزیر کی ذمہ داری ہے۔ وزیر ریلوے شیخ رشید بھی فوراً ایوان میں پہنچ گئے، جواب دیا کہ ریلوے کسی کو مفت ٹکٹ نہیں دے رہا، صرف بزرگ شہریوں اور طلباء کے لیے رعایت ہے۔ بکر پولیس نے خاتون اور دو بچوں کو تیز دھار آلے کی مدد سے قتل کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ملزم نے اپنی خالہ کے گھر سے 21 لاکھ روپے چوری کیے، رنگے ہاتھوں پکڑے جانے پر اپنی خالہ کو قتل کر دیا۔ اس دوران اس نے وہاں موجود دو بچوں کو بھی قتل کر دیا تاکہ اس کی شناخت نہ ہو سکے۔ چشتیہ میں تجاوزات کے خلاف آپریشن، انتظامیہ افسران موقع پر موجود۔ دکانوں کے سامنے موجود تھڑوں، شیڈز اور تجاوزات کو گرا دیا گیا۔ چشتیہ کی انتظامیہ نے آپریشن سے پہلے لوگوں کو وارننگ لیٹرز جاری کیے تھے اور علاقے میں اعلانات بھی کروائے گئے۔ مظفر گڑھ میں تھانہ خان گڑھ کی حدود مونڈکا میں ظلم کی انتہا۔ اباش نوجوان کی 10 سالہ بچے کے ساتھ زیادتی، والدین غم سے نڈھال۔ اطلاع ملنے پر مونڈکا پولیس موقع پر پہنچ گئی اور ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی شروع کر دی۔ اٹک میں نیشنل ہائی وے اینڈ موٹر وے پولیس کی کرش ڈمپرز مالکان کے ساتھ خصوصی میٹنگ۔ ڈمپرز کا داخلہ جی ٹی روڈ پر بند کر کے متبادل راستہ فراہم کر دیا۔ ڈاکٹر سہیل احمد آپ کو مزید بتائیں گے۔ نیشنل ہائی وے اینڈ موٹر وے پولیس B3 کامرا کینٹ، ایس ایس پی وحید الرحمان خٹک کا مون نگر ہستوں دال سے جی ٹی روڈ کو جوائن کرنے والے کرش ڈمپر جو کہ آئے روز حادثات کا باعث بن رہے تھے کا نوٹس لیتے ہوئے ڈی ایس پی احمد علی بنگش، آپریشن آفیسر یونس خٹک کی کرش ڈمپرز کے مالکان کے ساتھ ایک خصوصی میٹنگ کی اور کرش ڈمپر کے مالکان کی رضامندگی کے بعد کرش ڈمپر کا داخلہ جی ٹی روڈ پر بند کر کے کرش ڈمپر کے مالکان کو موٹر وے اور ہائی وے پولیس نے اپنی مدد آپ کے تحت متبادل راستہ تعمیر کر کے فراہم کر دیا۔ اس سے پہلے کرش ڈمپرز کے گزرنے کی وجہ سے جی ٹی روڈ پر کسی بھی وقت کوئی بڑا حادثہ رونما ہو سکتا تھا۔ ڈمپر کی وجہ سے مسافروں کو بھی شدید مشکلات کا سامنا تھا۔ مسافروں کی جانب سے موٹر وے اور ہائی وے پولیس کے اس احسن اقدام کو خوب سراہا گیا۔ کرش ڈمپر کے مالکان کا کہنا ہے کہ موٹر وے پولیس بالخصوص ایس ایس پی وحید الرحمان خٹک، ڈی ایس پی احمد علی بنگش، آپریشن آفیسر یونس خٹک کے اس احسن اقدام کی وجہ سے حادثات میں کمی واقع ہوگی اور موٹر وے پولیس میں ایسے فرض شناس آفیسر کی تعیناتی ہمارے علاقے اور عوام کے لیے باعث فخر ہے۔ ڈاکٹر سہیل احمد، ڈسٹرکٹ رپورٹر، ٹوڈے نیوز، اٹک۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.todaynewshd.tv۔ آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں۔